अस्पताल है, ये पिछले 4-5 सालों से ऐसे खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। उसी में एक हफ्ते का पहले का पर्ची है मेरा, वो हफ्ता गुजर गया, वो दवाई आज तक नहीं मिला। मैंने एक करप्शन का एक नया तरीका, एक नया सिस्टम ईजाद किया हुआ है कि आप ठेका दे दो, 10 लाख की बिल बनती है, आप जो है ना 40 लाख का बिल बनाओ। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, डेली इंतखाब ऑनलाइन से मैं हूं अज़ीज़ लासी। आज हम जिस चीज़ को रिपोर्ट करने जा रहे हैं वो है इंसानी जानों से मुतल्लिक। सेहत, एजुकेशन, ये रियासत की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं कि वो अपनी रियाया को, अपने मुल्क के वासियों को बहम पहुँचाएँ। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा इशू है। बलूचिस्तान की सबसे बड़ी सनती शहर हब में यहाँ पर जो मज़दूरों के लिए बनाई गई हॉस्पिटल है, 2008 में इसका क़याम अमल में लाया गया था। बेसी हॉस्पिटल, सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल के नाम से मशहूर है। हॉस्पिटल का हमने विज़िट किया है आज, और जो हमने हालत देखी है तो हॉस्पिटल पूरी खंडरात में तब्दील हो चुकी है। कोई सहूलत नहीं है, न पानी है, बिजली का कोई निज़ाम मुझे नज़र नहीं आया सही तरह प्रॉपर तरीके से। हॉस्पिटल के तमाम शोबाजात इस वक्त गैर फ़ाल हैं, चाहे वो ऑपरेशन थिएटर है, अल्ट्रासाउंड मशीन है, लेबॉर्ट्री है, गायनी वार्ड हैं या दूसरे हैं। और जो वार्ड हमने देखे, इमरजेंसी देखी, खाली पड़े थे। हॉस्पिटल में मरीज़ नज़र नहीं आया। वजह ये बताई जाती है कि यहाँ पर कोई सहूलत नहीं है। जब सहूलत न होगी तो कौन यहाँ पर आएगा। हमने जब यहाँ के इंतज़ामी ऑफिसर, मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं, तो उनकी जो बातों से अंदाज़ा लगाया हमने, वो आपको उन्होंने कैमरे के सामने आने से मना किया, और ये बस लाचार नज़र आती हैं। उनके पास कोई इख्तियार नहीं है, इख्तियारात का मंबा ऊपर है। सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल इस वक्त मुख्तलिफ जो पैनल हॉस्पिटल उन्होंने दिए हुए हैं कराची में, उनके करोड़ों रुपए की मकरूज़ है। तो आया ये जो फ़ंड्स रिलीज़ होते हैं, पैसे मज़दूरों के नाम पर लिए जाते हैं, फैक्ट्रियों से कंट्रीब्यूशन लिया जाता है, ये पैसे कहाँ जाते हैं? क्या ये मखसूस जेबों में जा रहे हैं? जिसकी वजह से आज जो कराची में इनके जो लेबर जो पैनल जो हॉस्पिटल लिए हुए हैं मज़दूरों के इलाज के लिए, उन्हें क्यों वहाँ से धुतकार कर वापस कर दिया जाता है? यहाँ पर मेरे अकब में देख रहे हैं एम्बुलेंसें खड़ी हुई हैं, 2 ऑन रोड हैं बिल्कुल। लेकिन हमें यहाँ पर जो बताया गया है, जो मरीज़ों ने, लोगों ने, यहाँ के जो या हमारे जो ज़राए बताते हैं कि ये सिर्फ ऑफिसर्स के इस्तेमाल के लिए हैं। अगर कोई पेशेंट एमरजेंसी होती है तो उस मज़दूर की जेब से इनका फ्यूल लिया जाता है। वो 3 से 4 हज़ार रुपये फ्यूल है आजकल, आपसे वो पता है बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो वो एक मरीज़ अगर 3 से 4 हज़ार रुपये सिर्फ फ्यूल में देगा, फैक्ट्री वर्कर की तनख्वाह कितनी है ये भी सबको अंदाज़ा है इस महंगाई के दौर में। तो वो किस तरह से अपने घर का गुजर बसर करेगा, या अपने किसी मरीज़ को यहाँ पर तो कोई लेबॉर्ट्री है ना कुछ है, कोई सहूलत नहीं है। तो मजबूरन मज़दूरों को कराची ले जाना पड़ता है। तो अगर 4 हज़ार 5 हज़ार का सिर्फ फ्यूल इसमें देगा तो वो आगे इलाज के लिए फिर वो जो इदारे हैं, जो हॉस्पिटल हैं पैनल पर, वो पहले ही इनके जो ना इन पर इनके वाजबात हैं, तो वहाँ पर उनकी दुत्कार के अलावा नहीं और कुछ नहीं मिलता है। लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि इस हॉस्पिटल को फंक्शनलाइज करने के लिए, इसको फ़ाल बनाने के लिए इक़दाम उठाए जाएँ। और ये जो चेन बनी हुई है कमीज़ों में ज़्यादा जेबों वाली, इस जेबों को ज़रा कम किया जाए, ताकि वो रकम बजाय मखसूस जेबों में जाने के, यहाँ के मज़दूर जो मेहनत कश हैं उनके बच्चों की सेहत पर लगाई जा सके। नाज़रीन, यहाँ पर जो मज़दूर आए हुए थे इलाज मुआवजे के हवाले से, उन्होंने भी अपनी फ़रियाद सुनाई है कि उनके साथ यहाँ पर जो मेडिकल स्टोर है वहाँ पर क्या रवैया है, जो हॉस्पिटल में सहूलतें हैं, उस हवाले से वो क्या कहते हैं। आए हम आपको सुनाते हैं उनकी बात। बाकी जो ये स्टोर में जब भी आते हैं पर्ची यहाँ से लिख कर देते हैं, हम चले जाते हैं पर्ची देकर। जहाँ तो 3rd क्लास की कंपनी के दवाई देते हैं, जहाँ तो बोलते हैं भाई आज नहीं कल आ जाओ। उसी में एक हफ्ते का पहले का पर्ची है मेरा, वो हफ्ता गुजर गया, वो दवाई आज तक नहीं मिला। मैंने हालिमा अस्पताल से लिया है, वो पर्ची में सबूत भी मेरे पास पड़ा हुआ है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं सबूत भी ला के आप लोगों को दिखा दूँगा। तो उसके अलावा अभी 3 दिन से मैं चक्कर काट रहा हूँ, बोले कि कल आ जाना। कल आया तो फिर आज बोल रहे हैं कि भाई आज आ जाओ। अभी आज आया हूँ तो हमारे से पहले जो ये ताला लगा के ये लोग गए हैं। अभी टाइम आप खुद देख रहे हो कि क्या टाइम बज रहा है, जो इसी टाइम इन लोगों की सरकारी छुट्टी हो गई। तो जैसे सरकारी नौकरी है इन लोगों की। तो हाशमानी में सर मैं गया था, तो वहाँ पर जो है मेरे वाइफ की हालत बहुत ख़राब थी। तो उसी दिनों में कोई दूसरा भी मरीज़ आया था, बेले का था, पता नहीं कहाँ का। तो उनका जो ये उधर ही कुदरती जो ये ब्लड ज़्यादा आ रहा था, उनका डेथ हो गया। फिर उसके बाद इन लोगों ने देखा कि भाई अभी जो ये बहुत इमरजेंसी, ये मसला बढ़ गया है। तो फिर उन लोगों ने उसको जो ये देख के भाई ये दवाई वगैरह जो ये लिख के दे दिया। बाकी बोला है कि हम एडमिट नहीं करते हैं, इसी वजह से जो ये हम 3 करोड़ जो ये सोशल हमारा जो ये कर्जदार है। तो अभी आप जा सकते हैं।
تو پھر وہاں سے ہم جو یہ وہ مریض کو جو یہ سیریس حالت میں لے کر پھر ہم جو یہ حلیمہ ہاسپٹل میں آئے، پھر حلیمہ ہاسپٹل سے جو یہ ہم نے دوائی لی ہے۔ سر یہ تو پہلے تو اتنا نہیں تھا، یہ ابھی تقریباً یہ سال کے اندر اندر جو یہ اس سال کے اندر اندر یہ سسٹم چل رہا ہے کہ بھائی کبھی دوائی نہیں ہے تو کبھی جو یہ نہیں ہے، کبھی وہ نہیں۔ وجوہات تو سر اسٹور میں آپ اسٹور کھول کے ابھی بھی آپ دیکھیں تو اسٹور کے اندر کوئی دوائی نہیں ہے، 2 نمبر دوائی پڑا ہوگا، اسی وجہ سے تو ان لوگوں نے دیکھا کوئی آ رہا ہے تو وہ تالا لگا کے پہلے ہی وہ رفو چکر ہو گئے ہیں۔ تو آپ خود اگر وہ دوائیاں آ کے دیکھیں پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ دوائی 1 نمبر ہے یا 2 نمبر ہے۔ تو ابھی کیا پتہ ان لوگوں نے کس ڈبے میں کدھر چھپا کے رکھے ہیں کیا۔ جس طرح آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بی سی کا جو 50 بیڈڈ اسپتال ہے، یہ پچھلے 4-5 سالوں سے اسے کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اس سے پہلے اس اسپتال میں یہاں پر آپریشن بھی ہوتے تھے، ایکس رے کا بھی نظام تھا، الٹرا ساؤنڈ کا بھی نظام تھا، ٹیسٹوں کا بھی نظام تھا، پراپر طریقے سے ڈاکٹر بھی آتے تھے۔ لیکن یہ 4-5 سالوں میں یہ بالکل تمام تر جو ہے نا نظام اس کے ختم ہو گئے۔ پہلے کھارا در، پھر ہاشمانی اسپتال، پھر کھارا در، پھر ہاشمانی اسپتال، ابھی تک میرے خیال میں پرانا جو کھارا در ہے اس کی بھی بل رہ گئی۔ مرشد جو اسپتال کنٹینمنٹ لوگوں نے لیا تھا اس کے بھی پرانے بل اس کے رہ گئے۔ لیکن مین مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ جو کنٹینٹ دیتے ہیں یا اسٹور والے کا یا میڈیکل اسٹور کا یا تو ہاسپٹل کا، تو ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہم ان کو کنٹینٹ دے کے ان سے کمیشن کھا کے ان سے پیسے کھا کے جو ہے نا اس نظام کو اسی طرح چلائے۔ ہم نے یونین کے نمائندوں نے بہت مرتبہ ہم نے یہ احتجاج بھی کیا ہے، یہاں پر علاج بچوں کے حوالے سے علاج بند ہو گئے تھے اور ماں باپ کے علاج بند ہوئے تھے، اس حوالے سے بھی ہم نے بہت احتجاج کی، یہاں تک کہ میڈیا تک رپورٹ کی ہے۔ لیکن ہم نے یہی ہر بار چاہے منسٹر ہو، چاہے لیبر سیکریٹری ہو یا لیبر منسٹر ہو، ہم نے یہی مطالبہ کیا کہ مہربانی کر کے آپ اس اسپتال کو بہتر بنائیں۔ ہمیں کراچی جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں مریضوں کو کراچی لے جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ اگر 80 لاکھ یا 1 کروڑ اگر کراچی ہاشمانی اسپتال کا بل پے کر سکتے ہو تو آپ 1 کروڑ میں اس اسپتال کو بنا سکتے ہو۔ میں سمجھتا ہوں اس اسپتال میں آپ پورے ہب چوکی اور پورے ہب شہر کا علاج بھی کروا سکتے ہو۔ اگر آپ 1 کروڑ اس میں وہ بجٹ کا اگر آپ خرچہ کرے تو آپ 1 کروڑ وہاں ہاشمانی میں آپ دے سکتے ہو۔ 40 سے 45 لاکھ آپ میڈیکل کا بل دے سکتے ہو۔ میں بولتا ہوں 20 لاکھ میں یا 15 لاکھ میں آپ جو ہے نا میڈیکل پورے مزدوروں کو آپ ماہانہ بالکل باعزت طریقے سے آپ یہاں پر دے سکتے ہو۔ لیکن یہ اس طرح نہیں کریں گے کیونکہ ان لوگوں نے ایک کرپشن کا ایک نیا طریقہ، ایک نیا سسٹم ایجاد کیا ہوا ہے کہ آپ ٹھیکہ دے دو، 10 لاکھ کی بل بنتی ہے، آپ جو ہے نا 40 لاکھ کا بل بناؤ، اس میں سے 30 لاکھ منسٹر سے لے کے یہاں کے جتنے بھی آفیسر ہے، اکاؤنٹنٹ ہے یا جو بھی ان کے جیب میں جائے، اور باقی جو ہے نا اسٹور والے کے لیے بھی بچتا نہیں ہے۔ اسٹور والا اپنے پیسے کے لیے جب سین کروانے کے لیے نکلتا ہے تو اس کو بھی کہتے ہیں جی ہم اس وقت تک آپ کے بل پر دستخط کریں گے جب آپ ہمیں اتنا دو گے تو ہم دستخط کریں گے، نہیں تو یہ آپ کا بل رکے گا، اس میں یہ مسئلہ ہے، آپ نے یہ پرچی نہیں کیا، آپ نے وہ نہیں کیا۔ تو ہاسپٹل کا بھی یہ مسئلہ ہے۔ ہاشمانی میں ابھی کچھ عرصہ پہلے پی ٹی ایس ایل کا ایک مزدور تھا، وہ گیا تھا علاج کے لیے، تو اس کے جو گردوں کا مسئلہ تھا تو ان لوگوں نے اس کو جو ہے نا ایڈمٹ نہیں کیا۔ وہاں کا ایک فیصل ہے، ایک سلیمان ہے، ان لوگوں نے ایڈمٹ نہیں کرے، مریض کو پیشنٹ کو واپس گھر بھیج دیا، تو رات کو پیشنٹ یا گھر میں پہنچ کے اس نے دم توڑ دیا، اس کا انتقال بھی ہو گیا تھا۔ میرے خیال میں اس کے بھی کیس کو ان لوگوں نے جو ہے نا لکھ کے آگے کوئٹہ میں سینڈ کیا ہوا ہے، بھیجا ہوا ہے، لیکن دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا پیش رفت ہوتا ہے۔ تو ابھی بھی یہی حالت ہے، مریضوں کو کوئی علاج نہیں ہو رہا۔ کچھ عرصے پہلے بھی یہاں پر ایک مریض اس طرح گر گئی تھی، ایک کی والدہ تھی، اس کو بھی یہاں پر اسپتال کے گیٹ پہ لا کے گیٹ کو بند کیا، پھر احتجاج کیا، پھر اس کے بعد جا کے اس کو بھیجا ہے۔ تو وہاں پر بھی ابھی بھی ہاسپٹل، ابھی میرے خیال میں اس کا جو ہے نا کنٹریکٹ ختم ہو چکا ہے، اس کا لمیٹڈ پورا ہو چکا ہے ہاشمانی کا۔ ابھی یہ لوگوں نے جو ہے نا ٹینڈر لگایا ہے نئے ہاسپٹل کے لیے، لیکن کوئی ہاسپٹل ایگری نہیں ہے اس کو لینے کے لیے۔ کھارا در والے ادھر کہتے ہیں کہ بھی ہمیں نہیں چاہیے، ہمارا پرانا بل دو گے تو ہم آپ کو پھر کریں گے، نہیں تو ہماری جو شرائط ہے آپ اس کے اوپر عمل کرو گے تو ہم آپ کا ٹھیکہ لیں گے، نہیں تو اس طرح نہیں لیں گے، کنٹریکٹ آپ کا نہیں لیں گے۔ تو ابھی یہ ہاشمانی بھی ابھی کنٹریکٹ پہ کوئی نہیں آ رہا ہے، اس وجہ سے ہاشمانی والے بھی ابھی نخرہ کرنے لگے ہیں۔ باقی سہولت کچھ نہیں ہے، بس ان لوگوں نے کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا ہے، بس میڈیسن سے لے کے دوائیاں تک سب کرپشن میں نظر ہو رہی ہیں۔ ناظرین، یہاں پر ایک بات اور بھی سامنے ہمارے آئی ہے کہ یہاں پر خفیہ بھرتیاں کی جا رہی ہیں۔ چند ماہ قبل 4 افراد بھرتی کیے گئے، جن میں 2 میل اور 2 فیمیل۔ وہ بھرتیاں کس طرح سے ہوئی، نہ ان کی کوئی اخبار میں جو بقول لوگ یہاں بتاتے ہیں، یہاں کے جو ہمیں جو ملے افراد لوکل بندے بتاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی کوئی تشہیر نہیں ہوئی۔ یہ مبینہ طور پر بغیر کسی تشہیر کے، بغیر وہ جو پروسیس ہوتا ہے اس کو فالو کیے بغیر، یہ صرف ایک
رشوت کے طور پر دی گئی ہیں، کسی کا منہ بند کرنے کے لیے یا کسی کے اختیارات کو استعمال کرنے کے لیے، ان اختیارات سے فائدہ لینے کے لیے سب کیا گیا ہے۔ اب تک نہ ان کے یہاں کی جو اسٹاف ہے وہاں پر نہ ان کے آرڈر ہیں، نہ کوئی اور سلسلہ بتایا جا رہا ہے۔ آج جب ہم نے بات کی تو میں کہا گیا کہ آپ کو آرڈر ہم دے رہے ہیں، لیکن پھر وہ آئیں بائیں دائیں شائیں کر کے